बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी व्यूअर्स, क्या हाल चाल है? उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से ठीक ठाक होंगे और खुशहाल होंगे। आज एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, जैसा कि हमने आपको इससे पहले बताया था, अबुल मुज़फ़्फ़र मोहिउद्दीन औरंगज़ेब आलमगीर। आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है अबुल मुज़फ़्फ़र मोहिउद्दीन औरंगज़ेब आलमगीर के बारे में। शाहजहाँ के बेटे थे। आज हम इनकी बायोग्राफ़ी, मुकम्मल सवाने हयात, इनका किरदार, इब्तदाई हालात ज़िंदगी और इसी के साथ साथ इनके फतूहात के बाद औरंगज़ेब की मजहबी पॉलिसी और उसके बाद इनकी वफ़ात कब हुई, हम इनको मुकम्मल तफसील के साथ देखेंगे और डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारे आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलती रहे। वीडियो शुरू करते हैं। हम बात कर लेते हैं अबुल मुज़फ़्फ़र मोहिउद्दीन औरंगज़ेब आलमगीर के बारे में। 1658 से लेकर 1707 तक इनका दौर हुकूमत रहा, उनकी पैदाइश और इनका दौर हुकूमत। हम बात कर लेते हैं इब्तदाई हालात ज़िंदगी के बारे में। औरंगज़ेब 1618 में पैदा हुआ। वो शाहजहाँ का तीसरा बेटा था। औरंगज़ेब की इब्तदाई तरबियत हस्ब दस्तूर बहुत से जय्यद उलमा और असातिज़ा कराम ने की। उसे अरबी, फ़ारसी, तुर्की और हिंदी ज़ुबान सिखाई गई। फ़न हरम में भी उसने महारत हासिल कर ली थी। शाहजहाँ औरंगज़ेब की काबिलियत और समझबूझ का खुद कायल था। यही वजह है कि उसके दौर की अहम मुहिम्मात में औरंगज़ेब ने भी हिस्सा लिया। वो ज़ाती शख्सियत के एतबार से आला और मजबूत इरादे का मालिक था। इन्हीं खूबियों के बायस शाहजहाँ की अदालत के दौरान में तख्त नशीनी की जंग में औरंगज़ेब कामयाब हुआ। जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि तख्त नशीनी के लिए शाहजहाँ और उसके बेटों में कितनी जंगें, कितने मार्के हुए थे और उन मार्कों का नतीजा हासिल क्या निकला वो हमने आपको बताया था। औरंगज़ेब जब इसने हिंदुस्तान का तख्त संभाला, वो बादशाह के मनसब को एक मुकद्दस अमानत समझता था और तमाम उमूर के लिए अपने आप को अल्लाह ताला के सामने जवाबदेह जानता था। शाही ख़जाने को वो कौम की अमानत समझता था और उसमें ख़यानत करना उसको बुरा समझता था और वो ये समझता था कि ये ख़जाना मेरा नहीं बल्कि इस पर अवाम का हक़ है। उमूर सल्तनत की अंजाम दही में औरंगज़ेब बड़ा मेहनती और फ़र्ज़ शनास भी था। औरंगज़ेब हज़रत मुजद्दिद अलिफ़सानी की तालीमात से बहुत ज़्यादा मुतासिर था। इसी वजह से उसने इस्लामी मुआशरे के क़याम के बारे में अहम इक़दामात भी किए थे। औरंगज़ेब के अहद हुकूमत के मुख्तलिफ मराहिल और मसाइल। औरंगज़ेब के दौर हुकूमत को समझने से पहले इसे हम दो मरहलों में या हिस्सों में तकसीम किए देते हैं। पहला दौर 1658 से लेकर 1681 तक का है, जिसमें औरंगज़ेब शुमाली हिंदुस्तान के मसाइल में मसरूफ़ रहा, जबकि दूसरा दौर 1682 से लेकर 1707 तक का है। इस दौर में औरंगज़ेब की दिलचस्पी का मरकज़ जनूबी हिंदुस्तान में दक्कन का इलाका रहा। औरंगज़ेब के दौर हुकूमत में मुग़ली सल्तनत बहुत ज़्यादा वसी हो गई। इस दौर में सियासी इंतशार बहुत ज़्यादा रहा और उसकी तवज्जो मुसलसल इस इंतशार को ख़त्म करने में लगी रही, इसलिए वो इंतज़ामी मामलात पर मुकम्मल तौर पर तवज्जो न दे सका। औरंगज़ेब के अहद में कुछ इलाकों पर भी कब्ज़ा किया गया था और वो इलाके कौन कौन से थे हम आपको तफसीलन बताते चले हैं। लेकिन आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। नंबर 1, शुमाली हिंदुस्तान, आसाम, उच्च और बहार का इलाका। शाहजहाँ के बेटों में तख्त के लिए जंगों के दौरान आसाम, उच्च और बहार के हुक्मरानों ने मुग़लों के इलाकों पर हमले शुरू कर दिए थे। दाखिली कशमकश के बायस मुग़ल इस तरफ तवज्जो न दे सके। जब औरंगज़ेब ने मुकम्मल तौर पर बादशाह पर कब्ज़ा कर लिया तो उसने फ़ौज कशी करके आसाम, उच्च और बहार के इलाकों पर भी कब्ज़ा कर लिया। नंबर 2, राजपूतों से ताल्लुकात। ये भी इसी शुमाली हिंदुस्तान के इलाका जात में आता है।
شاہجہاں کی علالت کے دوران جب اس کے بیٹوں میں تخت حاصل کرنے کے لیے لڑائی شروع ہوئی تو راجپوت ریاستوں نے بھی اپنی سیاسی ضرورت کے تحت آپس میں اتحاد کر لیا تھا۔ میواڑ کے راجپوت راجہ نے اتحاد کی ان کوششوں میں بھرپور حصہ لیا۔ اورنگزیب نے بادشاہ بننے کے بعد راجپوتوں سے کئی جنگیں لڑیں۔ آخرکار مغلوں نے میواڑ کو فتح کر لیا اور دوسرے راجپوت علاقوں پر بھی اپنا کنٹرول قائم کر لیا۔ اورنگزیب نے اپنے بیٹے شہزادہ اکبر کو یہاں کا منتظم مقرر کر دیا تھا۔ شہزادہ اکبر نے یہاں کے قیام کے دوران میں اورنگزیب کے خلاف بغاوت کر دی تھی۔ اورنگزیب خود باغی بیٹے کے مقابلے میں نکلا۔ شہزادہ اکبر یہاں سے فرار ہو کر دکن سے ایران کی طرف چلا گیا اور اس نے اپنی تمام عمر ایران میں گزار دی۔ 1701 میں راجپوتوں نے دوبارہ حکومت کے خلاف بغاوت کی۔ راجپوتوں سے جنگ و صلح کا سلسلہ جاری تھا کہ اورنگزیب کا انتقال ہو گیا۔ سکھوں کی شورش۔ اورنگزیب کے زمانے میں سکھوں نے پنجاب اور کشمیر میں لوٹ مار شروع کر دی۔ اس پر شاہی فوج حرکت میں آ گئی اور سکھوں کو کئی مارکوں میں شکست ہوئی۔ آخرکار سکھوں کے گرو نے اورنگزیب کی اطاعت قبول کر لی تھی۔ جاٹوں کی بغاوت۔ 1669 میں متھرا کے نواح میں آباد ہندو جاٹوں نے اورنگزیب کے خلاف بغاوت کر دی اور ارد گرد کے علاقوں پر حملے شروع کر دیے۔ اورنگزیب نے اپنے پوتے بیدار بخت کو جاٹوں کی سرکوبی کے لیے بھیجا۔ بیدار بخت نے ایک خون ریز جنگ کے بعد جاٹوں کو شکست دی۔ نمبر 2، جنوبی ہندوستان میں جو علاقے آتے تھے بیجاپور، گولکنڈہ اور احمد نگر وغیرہ۔ جنوبی ہندوستان میں دکن کے علاقے میں بیجاپور، گولکنڈہ اور احمد نگر وغیرہ کی ریاستیں سمندری تجارت کے سلسلے میں اہم بندرگاہیں رکھتی تھیں۔ مغلیہ حکمرانوں کے لیے جنوبی علاقے ایک چیلنج اور خطرناک بنے رہے۔ جنوبی ہندوستان تخت مغلیہ سے دور تھا اور اس دوری کے باعث انتظامی اور فوجی طور پر ان علاقوں کو کنٹرول رکھنا خاصا مشکل تھا۔ مرکز کی طرف سے معمولی سی لاپرواہی کے باعث ان علاقوں میں سیاسی گڑبڑ شروع ہو جاتی اور حکومت کو پھر نئے سرے سے کارروائی کرنا پڑتی تھی۔ اورنگزیب کے دور حکومت میں ان علاقوں میں مغلوں نے فوجی کامیابیاں حاصل کیں، مگر اس کے لیے اورنگزیب کو اپنی زندگی کے آخری 25 سال یہیں پر گزارنا پڑے۔ اورنگزیب کی دکن مہم اور مرہٹے۔ جنوبی ہندوستان میں مرہٹوں نے اپنی سیاسی قوت کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی۔ مرہٹا قوم کی تنظیم سیواجی نے کی جو مرہٹا قوم کی تنظیم سیواجی نے کی جو 1627 عیسوی میں پیدا ہوا تھا۔ اس نے مرہٹوں کی ایک جماعت تیار کی جس نے اس علاقے میں امن و امان کا مسئلہ پیدا کر کے حکومت کو پریشان کرنا شروع کر دیا۔ 1649 میں اس نے اتنی قوت حاصل کر لی کہ اس نے بیجاپور کی شاہی فوج کو شکست دے کر ایک قلعے پر قبضہ کر لیا۔ اس قلعے سے اسے بہت سی رقم ملی جس سے اس نے اپنی فوجی قوت میں مزید بہتری پیدا کر لی۔ اب سیواجی نے مزید قلعوں کو فتح کرنا شروع کر دیا۔ اس پر بیجاپور کے حکمران نے ایک بار بھرپور جوابی کارروائی کر کے سیواجی کے والد کو گرفتار کر لیا۔ سیواجی نے 2 قلعوں کے بدلے باپ کو رہائی دلوائی اور آئندہ پرامن زندگی گزارنے کا وعدہ کیا۔ 1656 میں سیواجی نے ایک بار ہندو ریاست پر قبضہ کر لیا۔ یہی وہ زمانہ تھا جب شاہ جہاں کی علالت کی خبریں آنا شروع ہو گئی تھی اور اس کے بیٹوں کے درمیان تخت کے حصول کے لیے تگ و دو بھی شروع ہو گئی تھی۔ سیواجی کے لیے یہ مناسب موقع تھا۔ اس نے اپنی کارروائیاں تیز کر دیں اور مغلوں کے زیر کنٹرول علاقوں پر بھی حملے شروع کر دیے۔ انہی دنوں اورنگزیب اقتدار حاصل کر چکا تھا۔ اس نے اپنی فوج روانہ کی جس نے سیواجی پر بار بار حملے کر کے اس سے بہت سارے علاقے چھین لیے۔
اس کے بعد پے در پہ شکستیں کھا کر شیواجی صلح پر مجبور ہو گیا۔ شیواجی اور اس کے بیٹوں کو شاہی دربار میں لایا گیا۔ اورنگزیب نے شیواجی کی صلح کی خواہش کی پذیرائی کرتے ہوئے اسے اعلیٰ منصب عطا کیے۔ یہی دربار میں قیام کے دوران شیواجی بھاگ کر دکن پہنچا۔ 3 سال تک اس نے خاموشی سے اپنی قوت کو جمع کیا اور پھر اس نے رائے گڑھ میں اپنے بادشاہ ہونے کا اعلان کر دیا۔ بادشاہ کے اعلان کے بعد اس نے کرناٹک کے ایک وسیع علاقے پر قبضہ کر لیا۔ شیواجی نے 6 سال تک یہاں پر حکومت کی۔ 1680 عیسوی میں شیواجی کا انتقال ہو گیا۔ اس وقت اس کی عمر 53 سال تھی۔ شیواجی نے مراٹھوں کو ایک غیر منظم قوم سے ایک اہم سیاسی قوت بنا دیا تھا جو بعد میں ہندوستانی سیاست میں اہم کردار کے قابل ہو گئے تھے۔ شیواجی کے بعد اس کا بیٹا سمبھاجی حکمران بنا۔ اس نے دکن کی ریاستوں بیجاپور اور گولکنڈہ سے امداد لے کر مغلوں کے اس علاقے میں مفادات اور سیاسی اثر کو نقصان پہنچانا شروع کر دیا۔ 1682 عیسوی میں اورنگزیب خود دکن آیا۔ اورنگزیب کو مکمل احساس تھا کہ مراٹھوں کا خاتمہ اس وقت تک ممکن نہیں جب تک ان کی حامی ریاستوں بیجاپور اور گولکنڈہ پر قبضہ نہ کر لیا جائے۔ چنانچہ اس نے ایسا ہی کیا اور ان ریاستوں کو اپنی سلطنت میں شامل کر کے پوری قوت سے مرہٹوں کا مقابلہ کیا۔ 1690 کی دہائی میں اورنگزیب کے ایک جنرل مقرب خان نے سمبھاجی کو گرفتار کر لیا اور بعد میں اسے قتل کر دیا گیا۔ سمبھاجی کے قتل کے بعد اس کا سوتیلا بھائی راجہ رام جانشین ہوا۔ اورنگزیب کے حکم پر مرہٹوں کے مرکز رائے گڑھ پر حملہ کیا گیا۔ راجہ رام بھیس بدل کر یہاں سے فرار ہو گیا اور گوریلا جنگ شروع کر دی۔ اورنگزیب کی فوج نے یہاں کا محاصرہ کر لیا۔ انہی دنوں راجہ رام فوت ہو گیا۔ راجہ رام کے بعد اس کی بیوہ تارا بائی نے اقتدار سنبھال لیا۔ اس نے 5 سال تک مغلوں کا مقابلہ کیا۔ آخرکار اس نے اورنگزیب سے صلح کی کوشش کی۔ اورنگزیب نے اس کوشش کو مسترد کر دیا۔ 1705 عیسوی میں اورنگزیب نے راجہ رام کی بیوہ کو شکست دے کر یہ علاقہ بھی اپنے قبضے میں لے لیا۔ اورنگزیب کی مذہبی پالیسی۔ اورنگزیب نے اقتدار میں آنے کے بعد کافی عرصہ تک اپنی رعایا میں مختلف مذاہب کے لوگوں کے ساتھ کسی قسم کی تمیز روا نہ رکھی۔ تاہم آہستہ آہستہ اس نے ایک راسخ العقیدہ مسلمان کی حیثیت سے درج ذیل چند اہم اقدامات کیے تھے۔ نمبر 1، اورنگزیب نے شاہی دربار میں موسیقی کی ممانعت کر دی تھی۔ نمبر 2، غیر مسلموں پر ایک ٹیکس جزیہ نافذ کر دیا گیا۔ جزیہ کا نفاذ اس سے پہلے قریباً 1 صدی تک نہیں تھا۔ نمبر 3، تمام بدعنوان لوگوں کو ملازمت سے برخاست کر دیا گیا۔ نمبر 4، بھنگ یا شراب وغیرہ کی ممانعت کر دی گئی۔ نمبر 5، اکبر کے دور سے ہر بادشاہ ہر روز جھروکا درشن دیا کرتا تھا، اس رسم کو ختم کر دیا گیا۔ نمبر 6، عورتوں کے مزاروں پر جانے پر پابندی لگا دی گئی۔ نمبر 7، اورنگزیب نے ایک محتسب اعلیٰ مقرر کیا جو اسلام اور دوسرے مذاہب کے بارے میں لوگوں کے رویوں اور نظریات پر کڑی نظر رکھتا تھا۔ برصغیر پاک و ہند کی تاریخ میں اورنگزیب کا مقام۔ برصغیر پاک و ہند کی تاریخ میں اورنگزیب کو بہت اہم مقام حاصل ہے۔ وہ بچپن ہی سے بڑا ذہین، دیندار اور پرہیزگار انسان تھا۔ وہ محنتی اور فرض شناس حکمران تھا۔ وہ حافظ قرآن تھا اور اسلامی علوم پر اس کی بڑی گہری نظر تھی۔ اس نے اپنی نگرانی میں اس وقت کے جید علماء کرام سے فقہ کی ایک ضخیم کتاب تیار کروائی جسے اس نے اپنی حکومت کا دستور العمل بنایا تھا۔ اورنگزیب نے اپنے انتظام میں سلطنت کی طرف بھرپور توجہ دی۔ وہ بادشاہت کو اللہ تعالیٰ کی امانت سمجھتا تھا اور اس کا عقیدہ تھا کہ اگر بادشاہ اپنی ذمہ داری کو پوری نہیں کرتا تو قیامت کے روز اللہ تعالیٰ اس سے پوچھیں گے، اور عدل و انصاف کا بہت خیال رکھتا تھا۔ اس کے دربار میں مظلوموں اور فریادیوں کو بلا روک ٹوک آنے کی اجازت تھی۔
औरंगजेब बादशाह होने के बावजूद बड़ी सादा ज़िंदगी गुजारता था। उसने अपनी ज़ात के लिए सरकारी ख़जाने पर कभी बोझ न डाला। वो कुरान पाक की किताबत करके और टोपियाँ सी कर अपनी रोज़ी कमाता था। औरंगजेब हज़रत मुजद्दिद अली सानी का बड़ा मोअतक़िद था और उन्हीं की तालीमात के ज़ेर असर उसने मुल्क में अहम इस्लाहात नाफिज की। औरंगजेब को फ़न तामीर से भी लगाव था। उसने अपने अहद हुकूमत में दिल्ली के लाल किले में संगे मरमर की एक खूबसूरत मस्जिद तामीर करवाई जो मोती मस्जिद के नाम से मशहूर है। लाहौर की बादशाही मस्जिद भी औरंगजेब ने तामीर करवाई। इस्लामी तालीमात की पाबंदी करवाने के लिए उसने बड़े बड़े शहरों में मुहतसिब मुकर्रर किए। औरंगजेब एक पैदाशी सिपाही था। उसकी उम्र का एक बड़ा हिस्सा मैदान जंग में गुजरा। उसने उज़्बेकों, जाटों, सिखों, राजपूतों और मराठों का मुकाबला किया और उनकी बगावतों को सख्ती से कुचल दिया। हम ये कह सकते हैं कि मजहबी लगाव, सादा तबीयत, बहादुरी, जफाकशी, कुव्वत फैसला और इंसाफ पसंदी में मुगलिया बादशाहों में से औरंगजेब बादशाह का कोई सानी नहीं था। औरंगजेब आलमगीर 50 साल हुकूमत करने के बाद 90 साल की उम्र में 1707 में अपने खालिक हकीकी से जा मिला, वफात पा गया। आज की वीडियो यहीं तक थी। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को मुकम्मल अंत तक देखा करें ताकि आपको हिस्ट्री के बारे में, इस्लामी वाक़यात के बारे में मुकम्मल जानकारी मिलती रहे। नेक्स्ट आने वाली वीडियो तक अपना, दोस्तों का और अपने रिश्तेदारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।